اب تک جہاں روشن انہی کے خون کی سرخی سے ہے اب تک جہاں روشن کتاب عشق کا عنوان ہے یہ اولیاء اللہ کتاب عشق کا رحمان ہے یہ اولیاء اللہ مثال سورہ رحمان ہے یہ اولیاء زمانہ جس ہے اور جان ہے یہ اولیاء اللہ یہ جس جس بستی سے اٹھ جائے وہ بستی خاک ہو جائے گناہگاروں کا سائے گناہگاروں